لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك وغفر لميتك، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم و مکرم سامعین کرام اور عزیز دوستو اور ایمان والے بھائیو، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے، اور وہ نعمتیں مختلف صورتوں اور مختلف انداز میں میسر ہیں. اس میں سے کچھ نعمتیں ایسی ہیں جس کو انسان بخوشی قبول کر لیتا ہے، اور کچھ نعمتیں ایسی ہوا کرتی ہیں کہ جن کے حصول پر انسان کو بڑی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے اندر بڑی صفات رکھی ہے کہ وہ کبھی خوشی میں ہوتا ہے، کبھی رنج و غم میں ہوتا ہے، کبھی چھوٹی سی بات پر بڑی خوشی ہوتی ہے، اور چھوٹی سی تکلیف پر بڑا ملال آ جاتا ہے. وہ خیال رکھنے والا ہوتا ہے. انسان اپنے دل میں یہ خیال کرتا ہے کہ یہ زندگی میری اپنی زندگی ہے، اس لیے مجھے اس کے گزارنے کا اور اس کے برتنے کا حق ہے. اس لیے چھوٹی سی راحت اور سکون مل جائے تو وہ خوش ہو جاتا ہے، اور چھوٹی سی تکلیف آ جائے تو وہ غم رنج و غم میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس لیے قرآن کریم نے بیان فرمایا کہ یہ زندگی دراصل اللہ تبارک و تعالی کی ہے. یہ زندگی اللہ تبارک و تعالی نے عطا کی ہے، یہ انسان کی اپنی ملکیت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالی نے امانتاً انسان کو عطا کی ہے. تو چونکہ یہ زندگی اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے، تو یہ انسان کے پاس بطور امانت ہے، اور امین جو ہوتا ہے وہ امانت کا مالک نہیں ہوا کرتا، بلکہ اس کا محافظ ہوا کرتا ہے. کہ ایک شخص کسی کے پاس امانت رکھتا ہے کہ یہ میری چیز ہے، آپ کے پاس امانت رکھی جاتی ہے، اگر وہ اس کو اپنی ملکیت سمجھے اور اپنا مال سمجھے تو سننے والا یہ کہے گا کہ اس کی عقل میں فتور آ گیا ہے، یا یہ کہے گا کہ یہ بے ایمان ہے. اس لیے کہ امین مالک نہیں ہوتا ہے، بلکہ محافظ ہوتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی کا یہ ضابطہ ہے کہ جب اللہ تعالی انسان کو اس دنیا میں بیچتے ہیں تو انسان کو نہیں پوچھتے کہ میں تمہیں دنیا میں بیچ رہا ہوں، اور جب واپس بلاتے ہیں تب بھی نہیں پوچھا جاتا کہ میں تمہیں دنیا سے واپس بلا رہا ہوں کہ تمہاری کیا رائے ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے دنیا میں بیچتے ہیں، اور جب بلاتے ہیں تب بھی اپنی مرضی سے بلاتے ہیں. نہ آنے کے لیے پوچھا جاتا ہے اور نہ جانے کے لیے پوچھا جاتا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ یہ زندگی اللہ تبارک و تعالی کی ملکیت ہے، یہ ہمارے پاس امانت ہے، اور یہ اللہ تعالی کی بہت بڑی نعمت ہے. یہی وہ نقطہ ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سمجھایا کہ اگر انسان یہ سمجھ لے کہ یہ زندگی میری اپنی زندگی نہیں ہے، تو اس کو زندگی کے اندر چاہے کوئی بھی مصیبت پیش آئے، کوئی بھی تکلیف یا پریشانی آئے، تو اس کو رنج و غم نہیں ہوگا، کیونکہ جو خیر اور جو مصیبتیں ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہیں. خوشی بھی اللہ کی طرف سے ہے، غمی بھی اللہ کی طرف سے، راحت بھی اللہ کی طرف سے. اگر مال میں بڑھوتری ہو جائے وہ بھی اللہ کی طرف سے، مال میں نقصان ہو جائے، گھاٹا ہو جائے وہ بھی اللہ کی طرف سے.
خدا نخواستہ عزت میں کمی آ جائے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے، اور عزت میں اضافہ ہو جائے وہ بھی اللہ کی طرف سے. اگر اولاد نہیں ہے تو یہ بھی اللہ کی طرف سے، اور اگر اولاد ہے تو یہ بھی اللہ کی طرف سے. بہرحال سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے. اگر انسان کو یہ بات سمجھ میں آ جائے اور اس بات کا ادراک کر لے تو اگر اس کو نعمتیں مہیا ہوگی تو اس پر شکر ادا کرے گا، اور اگر کوئی مصیبت یا پریشانی آئے گی تو اس پر صبر کرے گا. لیکن اگر یہ بات نہیں سمجھیں گے تو جو بھی مصیبت آئے گی وہ مصیبت معلوم ہوگی اور انسان آپے سے باہر ہو جائے گا. لیکن اگر وہ یہ جان لے گا تو وہ خوشی میں بھی آپے سے باہر نہیں ہوگا اور غمی میں بھی وہ زیادہ پریشان نہیں ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کا یہ جو وجود ہے، انسان کا اپنا وجود اللہ تعالی کے فضل سے ہے. اگر اللہ تعالیٰ کا فضل نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تکبر انسان کو خاک میں ملا دیتا ہے. تکبر، برائی اور کبر یہ زمین بوس کر دیتی ہے اور انسان کو دنیا میں ذلیل و خوار کر کے رکھ دیتا ہے. تکبر کرنا یہ بیکار، ایک عبث چیز ہے، اور یہ سمجھنا کہ یہ سب میری صلاحیت کی وجہ سے ہو رہا ہے، میری محنت کی وجہ سے، میرے کرنے سے ہو رہا ہے، یہ عبث ہے اور یہ تکبر ہے، اور تکبر یہ بیکار ہے. بلکہ ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا کیا ہوا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایات ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. جو کچھ بھی خیر و شر، خیر کی چیزیں ہمیں پیش آئے تو ہم اس کو اللہ کی طرف سے جانے، اور جو چیزیں خراب ہو اس کو شیطان کی طرف سے جانے کہ شیطان نے مجھ سے یہ کام کروایا ہے، میں اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہوں. اور کوئی کام اچھا ہو جائے تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جانے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی، اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے. قرآن کریم نے اسی کو بیان فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبہ، کہ جب میرے مومن بندوں پر کوئی مصیبت، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی آتی ہے تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہتے ہیں کہ ہمارا مال اور ہماری جان اللہ ہی کی تھی اور ہم دوبارہ اللہ ہی کے پاس لوٹ کر جانے والے ہیں. یعنی یہ چیزیں ہمارے پاس ہمیشہ رہنے والی نہیں ہیں. ایک مرتبہ چراغ گل ہو گیا، یعنی بجھ ہو گیا، بجھ گیا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انا للہ و انا الیہ راجعون پر ہاتھ، و صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا چراغ میں جو برتا ہے یا چراغ گل ہو جاتا ہے تو یہ بھی اللہ کی طرف سے مصیبت ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو چیز بھی مومن بننے کو تکلیف دیتی ہے وہ مصیبت ہے. اس لیے جب مصیبت پیش آئے، تکلیف پیش آئے تو اس پر صبر کرو، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اجر عطا کرے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ بیمار ہو جائے تو اس پر صبر کرے اور اللہ تعالیٰ سے شفا طلب کرے، اور جب چراغ گل ہو جائے یا ہمارے زمانے میں یہ روشنی اور لائٹ چلی جائے تو اس پر صبر کرے اور کہے کہ یا اللہ یہ تیری ہی طرف سے دی گئی تھی اور تیری ہی طرف واپس لوٹ گئی، اور تو چاہے گا تو ہمیں دوبارہ واپس لوٹ آئے گا. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ بڑے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی اور بزرگ گزرے ہیں. ان کے سامنے ایک چراغ جل رہا تھا کہ اچانک ایک ہوا کا جھونکا آیا اور ہوا کے اس جھونکے کی وجہ سے وہ چراغ گل ہو گیا، بند ہو گیا، بجھ گیا. تو وہ رونے لگے اور تڑپنے لگے. لوگوں نے کہا کہ کیا ہو گیا ہے، ایک چھوٹا سا چراغ تو گل ہو گیا ہے، اس کو دوبارہ جلا دیا جائے گا، اس میں رونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو بایزید بستامی نے فرمایا کہ یہ چراغ جب بجھ گیا، گل ہو گیا اور اس کی وجہ سے اندھیرا ہو گیا تو مجھے قبر یاد آ گئی، مجھے قبر کا منظر یاد آ گیا کہ اس وقت جو اندھیرا ہوگا اس کا کیا عالم ہوگا.
دنیا کے اندر ہم ایک سیکنڈ اور ایک منٹ کے لیے اندھیرے میں رہنا پسند نہیں کرتے ہمیں وحشت ہوتی ہے خوف ہوتا ہے تو قبر کے اندھیرے میں ہمارا کیا حال ہوگا وہاں تو کوئی مدد کے لیے آنے والا نہیں وہاں تو کوئی چراغ جلانے والا نہیں وہاں تو کوئی ہمت دلانے والا نہیں یہ ہمارے اکابر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی لوگوں کا حال اور اس کی شان ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں چاہے کوئی بھی بلائی کی چیز ہو اس پر بھی مصیبت آ جائے اس پر بھی اور آرام کی اور عیش و آرام کی چیزیں مہیا ہو جائے میسر ہو جائے اس پر بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اور یہی ایک مومن بندے کی صفت اور ایک مومن بندے کی عادت ہونی چاہیے اسی کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبہ کہ جب مومن بندوں پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون کہ ہمارا مال اور ہماری جان اللہ تعالیٰ ہی کی ہے اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہی کی طرف واپس لوٹ کر جانا ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ یہ اللہ تعالیٰ کے وہ بندے ہیں کہ جو صبر کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی بلاؤں پر مصیبتوں پر صبر سے کام لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے امیدوار ہیں تو اللہ تعالیٰ ان پر رحمت بھیجتے ہیں اور اپنی طرف سے نعمتوں کی انعامات کی اور رحمتوں کی بارش فرماتے ہیں وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ اور یہی وہ بندے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے مقبول بندے ہیں اور یہی وہ بندے ہیں جو کامیاب بندے کہلاتے ہیں اور یہی وہ بندے ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں کہ بیماری آتی ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے بلائی آتی ہے آسانی آتی ہے خیر آتی ہے اور عائش و عشرت کا جو بھی آسانی میسر ہوتی ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے جب انسان اس کو سمجھ لیتا ہے کہ یہ ساری چیزیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں تو وہ جب اس کو نعمت حاصل ہوگی تو اس پر شکر ادا کرتا ہے اور اگر بیماری ہے تو اس پر صبر کرتا ہے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی تھی ان کا بیٹا انتقال کے قریب آ چکا تھا ان کے بیٹے کا انتقال ہونے لگا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حال پوچھوایا کہ کیا حال ہے تو زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ابا جان سکرات کا عالم ہے اس لیے آپ ذرا آ جائیں اور میرے بیٹے کو دیکھ لیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام لکھوا کر بھیجا کہ جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ امانت دی تھی اپنی طرف سے تم نے اس کے ساتھ کچھ دن کھیلا اور اس سے کچھ دن کے لیے دل بہلایا اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنی طرف واپس بلا رہے ہیں اس لیے صبر کرو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ ابا جان میں تمہیں قسم دے کر کہتی ہوں کہ آپ میرے گھر ضرور آئیں تو اس مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبادہ سعد بن عبادہ حضرت کعب اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر چلے اور جب گھر میں تشریف لے گئے تو دیکھا اپنے نواسے کو کہ واقعی وہ سکرات کے عالم میں ہے چنانچہ آپ نے ان کو اٹھا کر اپنی گود میں لے لیا ان کا دم گھٹ رہا تھا سکرات کا عالم تھا تو یہ دیکھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے حضرت سعد بن عبادہ نے عرض کیا رسول اللہ آپ رو رہے ہیں حالانکہ آپ تو سب کو صبر کی تلقین دینے والے ہیں آپ تو سب کو دلاسا دینے والے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مصیبت اور جو پریشانی آتی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے اور یہ جو آنسو نکل رہے ہیں یہ غمی کے آنسو ہیں اور یہ جو آنسو ہیں یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے شفقت اور رحم والا بنا کر بھیجا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں ہر شخص کے دل میں رحم پیدا کیا ہے اور رحم والا بنا کر بھیجا ہے
چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عافیت کی اور آسانی کی دعا فرمائی. اس کے بعد جب اپنے نواسے کا انتقال ہو گیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ان الفاظ میں تعزیت فرمائی، اعظم اللہ اجرک و احسن عزاءک و غفر لک، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے بہترین صبر بے حد صبر عطا فرمائی، اور تو نے جو مصیبت اور تکلیف اٹھائی ہے اس پر بہترین بدلہ عطا فرمائی، اور تمہارے بیٹے کی مغفرت فرمائی. یہ پریشانی اور مصیبت کے وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل تھا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب کسی بچے کا انتقال ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جاننے کے باوجود اپنے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم نے فلاں کے بچے کی جان کو لے لیا؟ فرشتے کہتے ہیں کہ ہم نے اس بچے کو لے لیا اور اس کی روح کو اور اس کی جان کو قبض کر لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ اس کے والد نے کیا کہا، میرا بندہ کیا کہتا ہے؟ تو فرشتہ عرض کرتا ہے کہ اس نے بڑے صبر سے کام لیا اور انا للہ و انا الیہ راجعون کہا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے اس بندے سے راضی ہوں اور میں نے اپنے اس بندے کے لیے جنت میں ایک محل اسے عطا کر دیا ہے اور اس کا نام میں نے بیت الحمد رکھا ہے، یعنی تعریف کا گھر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ مصیبت کے وقت صبر کرنے والوں کو دنیا میں بھی بدلہ عطا کرتے ہیں اور آخرت میں بھی بدلہ عطا کرتے ہیں. حضرت قرہ بن عیاض فرماتے ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے تو صحابہ آپ کے چاروں طرف بیٹھ جاتے تھے، اور ایک صحابی کا جو بچہ تھا وہ آپ کے پیچھے سے آتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شفقت کے ساتھ اس کو پکڑ کر اپنے سامنے بٹھا لیتے تھے. لیکن چند دنوں کے بعد دیکھا کہ ایک صحابی نظر نہیں آ رہی ہے، مجلس میں حاضر نہیں ہو رہی ہے. اس بچے کے والد تھے وہ، تو صحابہ سے پوچھا کہ وہ کیا ماجرا ہے، کیا حال ہے، وہ نظر کیوں نہیں آ رہی ہے؟ جو صحابہ نے عرض کیا کہ جو بچہ آپ کے سامنے بیٹھتا تھا اس کا انتقال ہو گیا ہے، تو اس کے غم کی وجہ سے وہ صحابی ان کے والد آپ کی مجلس میں حاضر نہیں ہو رہے ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ ان کے گھر تشریف لے گئے اور ان کی تعزیت کی اور ان کو دلاسا دلایا اور کہا کہ مصیبت بھی اللہ کی طرف سے ہے اور آسانی بھی اللہ کی طرف سے ہے. اگر مصیبت ہے تو اس پر صبر کرو، اللہ تعالیٰ اس پر بھی اجر عطا کرے گا. اگر آسانی ہے تو شکر ادا کرو، اللہ تعالیٰ اس پر بھی صبر عطا کرے گا. اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم پسند کرتے ہو کہ تمہارا یہ بچہ تم سے پہلے جنت میں چلا جائے اور تمہیں اہلن و سہلن مرحبا کہے کہ ابا جان جنت میں چلے آؤ، تمہارے لیے دروازہ کھلا ہے؟ تو صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، میں پسند کرتا ہوں کہ میرا بچہ میرے لیے جنت کا دروازہ کھول دے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو پھر صبر کرو. تو یہ صبر ایک بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے انسان کو مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت حد سے زیادہ غم نہیں کرنا چاہیے. اور جب کوئی مصیبت پیش آتی ہے تو یہ نہ کہے کہ فلاں آدمی کی وجہ سے مجھے یہ تکلیف ہوئی ہے، فلاں آدمی کی طرف سے مجھے یہ نقصان ہوا ہے، اس لیے کہ یہ سب مقدر میں لکھا جا چکا ہے. اس لیے اس کو کسی کی طرف منسوب نہ کرے، بلکہ اس پر صبر کرے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقدر تھا. ایک بزرگ تھے، وہ کھڑے ایک سڑک کے کنارے کھڑے تھے اور ادھر سے ٹریکٹر آ رہا تھا. کسی نے پیچھے سے ان کو دھکا دیا کہ میں تمہیں ٹریکٹر کے سامنے ڈال لیتا ہوں، مذاقن یہ دھکا دیا تھا. اور اچانک جیسے ہی دھکا دیا کہ وہ ٹریکٹر فوراً قریب آ گیا اور ان کے پاؤں پر چل گیا. تو انہوں نے تو مذاق کیا تھا، لیکن سچ مچ میں وہ ٹریکٹر کے سامنے آ گئے. تو ان کی پیر کی ہڈی ٹوٹ گئی. تو لوگوں نے کہا کہ فلاں آدمی نے تمہیں دھکا دیا تھا. تو اس بزرگ نے فوراً کہا کہ اس بیچارے کی کوئی غلطی نہیں ہے، اس لیے کہ یہ تو مقدر میں لکھا ہوا تھا، اس کو برا بھلا مت کہو، اس کی کوئی غلطی نہیں ہے. آج ہم مجلس میں بیٹھ کر میٹھی میٹھی باتیں
بڑے شوق سے کرتے ہیں اور بڑا ذوق رکھتے ہیں اور جو باتیں کانوں کو اچھی لگتی ہیں اس پر تو واہ واہ ہوتی ہے، لیکن جو باتیں فطرت سے متعلق ہوتی ہیں، جو تقدیر سے متعلق ہوتی ہیں، اگر انسان اس کو سمجھ جائے تو انشاءاللہ اس کا کوئی دنیا میں دشمن نہیں رہ سکتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں فرمایا کہ اگر پوری دنیا مل کر کسی انسان کو نقصان پہنچانا چاہے لیکن اگر اللہ تبارک و تعالی نہ چاہے تو اس کا ایک بال بھی بکا نہیں کر سکتی، اور اگر پوری دنیا مل کر کسی شخص کو راحت پہنچانا چاہے لیکن اگر اللہ تعالی نہیں چاہتے ہیں تو اس کو راحت نہیں پہنچا سکتی. تو اس سے معلوم ہوا کہ جو مصیبت ہے، جو راحت کی چیزیں ہیں، وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور ایک انسان کی، مومن کی عادت اور سنت یہ ہے کہ وہ ان مصیبتوں کے موقع پر صبر کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام نعمتوں کی قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.